रब्बि शरह ली सदरी रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हीमन। आज का जो हमारी क्लास है वो डिप्टोस के बारे में है, यानी गैर मुनसरिफ अस्मा। अगर आपने पिछली क्लास देखे होंगे तो आपको मालूम होगा कि किसी भी इस्म को जुमले में यानी सेंटेंस में इस्तेमाल करने के लिए 4 बातों का मालूम होना ज़रूरी है। नंबर 1 इस्म की हालत, स्टेटस, यानी इस्म जो है वो कौन-सी हालत में है, वो काम करने वाला फ़ाइली हालत में है या वो उस पर काम किया गया है, वो मफ़ऊली हालत में है या वो इस्म पॉज़ेसिव केस में है, हाँ, यानी ज़ेर वाली हालत में। तो उसका स्टेटस मालूम होना चाहिए। दूसरा, उसका जीन्स यानी जेंडर पता होना चाहिए इस्म का कि वो इस्म मेल है या फीमेल है। क्योंकि हर इस्म का जो भी हम अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं, उसको हम अपनी ज़बान में मेल या फीमेल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तीसरा है अदद, नंबर, वो जो इस्म हम जुमले में अपने सेंटेंस में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो ये जानेंगे कि अदद जो है वो नंबर्स है, वो 1 है इस्म या 2 है या 2 से ज़्यादा है। चौथा है वसत, कैपेसिटी, वो इस्म कॉमन नाउन है या प्रॉपर नाउन है। तो इस्म के बारे में ये 4 बातें मालूम होना ज़रूरी है, जो पिछली क्लास में हम समझ चुके हैं, हमने देख लिया था वहाँ। और किसी ने अगर कोई अगर नया है वो नहीं जानते हैं तो वो पिछली क्लास को देखें, फिर उनको फिर ये क्लास में अच्छे से समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। और हमने ये जाना था पिछली पिछली क्लास में, तो हम लोग अभी ये 4 चीज़ें हमें मालूम होना ज़रूरी है ना इस्म के बारे में, अगर उसको जुमले में इस्तेमाल करना है, तो उसमें से हम अभी एराब का टॉपिक ले रहे हैं। एराब, एराब का मतलब होता है स्टेटस, इस्म की हालत। तो एराब के ताल्लुक से हमने ये जाना कि एराब के ताल्लुक से इस्म की 2 किस्में हैं, एक मुअर्रब अस्मा और एक मबनी अस्मा। एराब के लिहाज से इस्म की 2 किस्म हैं, यानी स्टेटस के लिहाज से इस्म की 2 किस्म हैं, एक मुअर्रब अस्मा और एक मबनी अस्मा। और मुअर्रब अस्मा की भी 2 किस्म हैं, एक मुनसरिफ अस्मा और गैर मुनसरिफ अस्मा। तो पिछली क्लास में हमने मुनसरिफ अस्मा के बारे में जाना था। मुनसरिफ अस्मा यानी कि उसकी तीनों हालत चेंज होती है। हाँ, अगर वो मुनसरिफ अस्मा किसे कहते हैं कि अगर वो मुनसरिफ अस्मा फ़ाइली हालत में है, काम करने वाला है, नॉमिनेटिव केस है, तो उसके ऊपर 2 पेश आएगा। और अगर वो ऑब्जेक्टिव केस में है, यानी मफ़ऊली हालत में है, उस पर काम किया गया है, तो उस पे 2 ज़बर आएगा। और अगर वो अस्मा जो है वो पॉज़ेसिव केस में है ना, तो उसके नीचे 2 ज़ेर आएगा। ठीक है? तो इस तरीके से समझना है। तो पिछली क्लास में हमने वो देखा। अब ये क्लास जो है वो गैर मुनसरिफ अस्मा है। अगर पिछली क्लास आपने नहीं देखी है तो वहाँ पे हमारे जो यूट्यूब के इसमें आ चुकी है उसका वीडियोस, तो आप वहाँ पे देख लीजिए। हाँ? और सवाब की नीयत से इसे शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल को हाँ, वो भी कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो आज हम पढ़ेंगे डिप्टोस, गैर मुनसरिफ अस्मा। अस्मा कहते हैं इस्म की जमा, नाउन। ये अस्मा जो है, ये नाउन्स जो है वो बिगैर तनवीन वाले नाउन है। इसे कहते हैं गैर मुनसरिफ अस्मा, गैर मुनव्वन। ठीक है?
غیر منصرف اسما یعنی غیر منون یعنی اس کے اوپر تنوین نہیں آتی ہے، غیر منصرف اسما پر تنوین نہیں آتی ہے اور ان کی شکل حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہی ہوگی۔ یہ دھیان میں رکھنا ہے، غیر منصرف اسما پر تنوین نہیں آتی ہے اور ان کی شکل حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہی ہوگی۔ حالت نصب اور حالت جر ہے نا، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے، پچھلی کلاس میں بتایا تھا، حالت رفع یعنی فاعلی حالت نومینیٹیو کیس، حالت نصب یعنی آبجیکٹیو کیس مفعولی کیس، مفعولی وہ اسم ہوگا، یا پھر حالت جر میں وہ ہوگا پوزیسیو ہوگا تو اس کے نیچے زیر آئے گا۔ تو یہ آپ کو اچھے سے یاد کرنا ہے، ذہن میں اچھے سے اس کو یاد کر لینا ہے۔ حالت رفع کسے کہتے ہیں، حالت نصب کسے کہتے ہیں اور حالت جر کسے کہتے ہیں۔ تو یہ غیر منصرف اسما پر کبھی تنوین نہیں آتی ہے اور ان کی شکل حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہی ہوگی۔ یہاں پہ دیکھیے حالت رفع نومینیٹیو کیس، حالت نصب آبجیکٹیو کیس اور حالت جر پوزیسیو کیس۔ تو اس میں حالت رفع میں ایک پیش ہے، حالت نصب میں ایک زبر ہے اور یہ حالت جر میں ہے نا، اوپر دکھا رہا ہے لیکن ایکچولی میں وہ ایک ہی زیر آئے، زیر نہیں آئے گا، وہاں پہ بھی زبر ہی آئے گا۔ یہ حالت جر میں ہے لیکن اس کے نیچے زیر نہیں لگے گا۔ تو یہ منصرف غیر منصرف جو اسما ہے یہ حالت نصب اور حالت جر میں ان کی شکل ایک ہی ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ غیر منصرف اسما یعنی بغیر تنوین والے اسما ناؤنس حالت رفع میں پیش، حالت نصب میں زبر اور حالت جر میں بھی زبر آئے گا۔ یہاں پہ اگزامپل ہے ابراہیم، حالت رفع میں ابراہیم، حالت نصب میں اور ابراہیم حالت جر میں۔ اس کے اندر کوئی تنوین نہیں آئی ہے اور یہ حالت جر میں اس نے اس کے نیچے زیر نہیں لگائے۔ دوسرا اگزامپل آدمو، آدما، آدما، حالت رفع میں آدمو، حالت نصب میں آدما اور حالت جر میں آدما۔ اب آپ کو حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر اپنے ذہن میں اچھے سے بٹھا لینا ہے کہ حالت رفع کسے کہتے ہیں، یہ فاعلی حالت ہوتی ہے، نومینیٹیو کیس ہوتا ہے، حالت نصب آبجیکٹیو ہوتا ہے، مفعولی حالت ہوتی ہے اسم کی، اور حالت جر مفعول پوزیسیو ہوتی ہے یعنی اسم زیر والی حالت میں جاتا ہے۔ یہ آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ غیر منصرف اسما غیر منون بغیر تنوین والے اسما، اس کے اگزامپل ہے اسماعیل، اسماعیلا، اسماعیلا۔ حالت رفع میں ایک پیش آیا ہے، حالت نصب میں ایک زبر اور حالت جر میں بھی ایک زبر آیا ہے۔ اسحاق، اسحاقہ، اسحاقہ، آپ کو ایسا پڑھنا ہے، اسماعیل، اسماعیلا، اسماعیلا، اسحاق، اسحاقہ، اسحاقہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کل اسما کی تعداد 100% جو اسما ہے، یعنی کہ عربی لینگویج میں ٹوٹل جو 100% ناؤنس ہے، اسما اسم کی جمع ہے، یہ دھیان رکھیے۔ تو ٹوٹل جو 100% جو اسما ہے ناؤنس ہے، تو منصرف کی تعداد کتنی ہم نے پڑھے تھے، 85%۔ منصرف کی تعداد 85% تھی، ہے نا، اور غیر منصرف اسما کی تعداد کتنی ہے، 13% ہے۔ تو منصرف کے مقابلے میں یہ کم ہے نا، 13%۔ تو کل جتنے بھی ناؤنس ہے عربی لینگویج میں، ان کی جو تعداد ہے 100% تعداد میں سے منصرف اسما کی تعداد 85 ہے، یعنی وہ
منصرف اسما جس کے اندر وہ اپنی ہر حالت چینج کرے گا، حالت رفع میں 2 پیش، حالت نصب میں 2 زبر اور حالت جر میں 2 زیر وہ لے گا۔ غیر منصرف اسما کی تعداد 13% ہے، یہ دھیان رکھیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے 3 پوائنٹس، غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے 3 پوائنٹس آپ کو اپنے ذہن میں یاد رکھنا ہے۔ نمبر 1، غیر منصرف اسما کی تعداد 13% ہوگی، 13% ہوگی۔ پوری لینگویج میں سے جو ناؤنس ہے اس میں صرف 13% اس کی تعداد ہوگی۔ نمبر 2 ہے غیر منصرف اسما پر تنوین نہیں آتی ہے، غیر منصرف اسما پر تنوین نہیں آتی ہے۔ نمبر 3، ان کی شکل حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہی ہوگی۔ یہ آپ کو ذہن میں اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے 3 پوائنٹس۔ غیر منصرف اسما کی تعداد 13% ہے، 13% ہے، اور غیر منصرف اسما پر کبھی تنوین نہیں آتی ہے، اور ان کی شکل حالت نصب اور حالت جر میں ایک ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ اب غیر منصرف اسما کو پہچانیں گے کیسے؟ کیسے پتا چلے گا کہ یہ اسما جو ہے، یہ ناؤنس جو ہے وہ غیر منصرف ہے؟ تو علماء اکرام نے بڑی محنت کی ہے اس کے اوپر، اور انہوں نے کچھ اس کے گروپس بنائے ہیں۔ علماء اکرام نے اس کے گروپس بنائے ہیں تاکہ ہم پہچان سکے غیر منصرف اسما کو۔ پہلا گروپ ہے انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام۔ انبیاء علیہم السلام کے اکثر نام ہیں۔ میں نے اکثر نام کہا، میں نے یہ نہیں کہا تمام انبیاء کے نام غیر منصرف نہیں ہے۔ اکثر نام غیر منصرف ہے، جیسے آدم، ابراہیم، اسحاق، اسماعیل، سلیمان، داؤد، ہارون، عمران، یوسف، یونس، ایوب، یہ سب جو انبیاء علیہ السلام کے نام کیا ہے؟ یہ سب غیر منصرف ہے۔ اب یہاں پہ اس کا ایگزامپل دیکھیے، ابراہیم، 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 ابراہیم حالت رفع میں، ابراہیم حالت نصب میں، اور ابراہیم حالت جر میں۔ اسماعیل حالت رفع میں، اسماعیل حالت نصب میں، اور اسماعیل حالت جر میں۔ اسحاق حالت رفع نومینیٹو کیس، حالت نصب آبجیکٹو کیس اسحاق، اور پوزیسیو کیس حالت جر اسحاق۔ آگے بڑھتے ہیں۔ تو غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے جو چند گروپ ہے، انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام ہیں۔ اس کی مثال قرآن سے دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 33 میں ہے، ان اللہ کا ترجمہ ہے بے شک اللہ اس نے چن لیا آدم علیہ السلام کو، ونوحن اور نوح علیہ السلام کو، اور اعلی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے گھر والے یعنی ان کے آل، ان کے فالوورز، اور اعلی عمران اور عمران علیہ السلام کے جو گھر والے ان کے فالوورز، علی العالمین تمام جہان والوں پر، یعنی تمام جہان والوں میں سے اللہ نے ان کو چنا، آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اور آل ابراہیم کو اور آل عمران کو اللہ نے چنا۔ تمام جہان والوں میں سے اللہ نے نبوت اور رسالت پہنچانے کے لیے ان کو چنا ہے۔ تو یہاں پہ آدم جو ہے، جو بھی آپ کو یہاں پہ دکھ رہا ہے یلو کلر میں، یہ سب غیر منصرف اسما ہے۔ نوحن جو ہے یہ منصرف اسما میں سے ہے، کیونکہ اس کے اوپر 2 زبر آ رہا ہے، نوحن۔
تو اس کی تینوں حالت چینج ہوگی، نوہن، نوہن، نوہن. ہاں تو یہاں پہ آدمہ غیر منصرف اسما ہے، آدمہ، تو اس کا نومینیٹو کیس میں کیا آئے گا؟ آدمو، حالت نصب میں آدمہ، اور حالت جر میں بھی آدمہ. تو بے شک اللہ نے چن لیا ہے. وہ آل عمران، آل ابراہیم، اور ابراہیم علیہ السلام کے گھر والے یعنی ان کے فالوورز بھی اس میں ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کے گھر والوں کو بھی اللہ نے چن لیا ہے. یہ سب حالت نصب میں ہے، آدمہ، ابراہیم و آل عمران. یہ عمران جو ہے یہ بھی غیر منصرف اسما ہے. علی العالمین، تمام جہان والوں پر. یہ ایگزامپلس قرآن میں سے ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 33 ہے. کچھ انبیاء اکرام کے نام منصرف ہے نا قرآن میں، یہ ایکسیپشن کیس ہے اس میں غیر منصرف میں، جیسے ہودن، لوتن، شعیبن، صالحن، نوحن. تو ہودن بھی آئے گا، ہودن بھی آئے گا، اور ہودین بھی آئے گا. تینوں حالت میں یہ اسم اپنی حالت چینج کرے گا. لوتن، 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 شعیبن، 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 صالحن، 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 نوحن، نوحن، نوحن. یہ کیا اسما ہے؟ یہ منصرف اسما ہے انبیاء علیہ السلام کے. ہاں ہم یہاں پہ پڑھ رہے ہیں آج کی جو کلاس ہے وہ غیر منصرف اسما پہ ہے. آگے بڑھتے ہیں. غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے جو چند گروپ میں سے پہلا ہی چل رہا ہے، انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام. ٹھیک ہے، اس کا ایک ایگزامپل اور ہم لے لیتے ہیں قرآن سے. سورہ نساء آیت نمبر 163 میں ہے، اِنَّا أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ كَمَا أَوْحَيْنَا إِلَى نُوحٍ وَالنَّبِيِّينَ مِن بَعْدِهِ وَأَوْحَيْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَعِيسَى وَأَيُّوبَ وَيُونُسَ وَهَارُونَ وَسُلَيْمَانَ وَآتَيْنَا داؤد زبورا. ابھی دیکھیے جتنے بھی یلو کلر میں انبیاء علیہ السلام کے یلو کلر میں ادھر آ رہے سب نہیں ہے. الا نوحین میں بھی 2 زیر ہے، یہ منصرف ہے. تو اسٹارٹ سے دیکھتے ہیں. بے شک ہم نے وحی کی، انا اس کا ترجمہ ہے انا بے شک، اوحینا ہم نے وحی کی، الی کا آپ کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، کما اوحینا جیسا وحی کی ہم نے، الی نوح علیہ السلام کی طرف، و نبیین تمام نبیوں کی طرف، من بعد ہی اس کے بعد سے، نوح علیہ السلام کے بعد جو نبی آئے سب کی طرف اللہ نے وحی کی. و اوحینا الی ابراہیم اور وحی کی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی طرف، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام کی طرف، و اسحاق اور اسحاق علیہ السلام کی طرف، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام کی طرف، والاسباط اور اولاد یعقوب کی طرف، اور وہ عیسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی، وہ ایوب علیہ السلام کی طرف اللہ نے وحی بھیجی، اور یونس علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی، وہ ہارون اور ہارون علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی، وہ سلیمان اور سلیمان علیہ السلام کی طرف اللہ نے وحی بھیجی. وَآتَيْنَا دَاؤد اور دیا ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی اللہ نے. تو یہاں پہ دیکھتے ہیں جو انبیاء علیہ السلام کے جو نام ہیں ان کے بارے میں غور کرتے ہیں. ٹھیک ہے، الا نوحن تو نوح علیہ السلام کے نیچے 2 زیر ہے، اس کا مطلب یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ منصرف اسما ہے. ٹھیک ہے، آگے الا ابراہیم. اب الا جو ہے نا وہ ابراہیم جو حالت جو ہے اس کی اصل میں الا کے آنے کی وجہ سے ابراہیم کے نیچے زیر ہونا چاہیے تھا، ہے نا. لیکن کیونکہ جو یہ ابراہیم علیہ السلام کا جو نام ہے وہ غیر منصرف میں سے ہے، اسی لیے اس پہ حالت جر ہے. یہ ابراہیم یہاں پہ کون سی حالت میں ہے؟ حالت جر میں ہے، لیکن اس کے نیچے زیر نہیں آئے گا.
اور یہ الہ ہے نا سب کے ساتھ ہو رہا ہے. کہاں تک کے جا رہا ہے پتا ہے آپ کو؟ سلیمان علیہ السلام تک کے جا رہا ہے. سب کی حالت کے نیچے زیر والی حالت میں. ابھی آپ سے کوئی پوچھے کیا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، ہے نا، جتنے انبیاء علیہ السلام کا نام اس آیت میں ہے کون سی حالت میں ہے؟ وہ سب حالت جر میں ہے. لیکن چونکہ غیر منصرف اسما ہے اسی لیے یہ اس کے نیچے زیر نہیں آئے گا. وَآتَيْنَا داؤد زبورا، دیا ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور. اب یہاں داؤد علیہ السلام پہ ایک زبر ہے، داؤد علیہ السلام یہاں پہ حالت نصب میں، مفعولی حالت میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا فرمائی. باقی جتنے انبیاء علیہ السلام کا جو بھی اس میں مبارک ہے وہ سب حالت جر میں ہے، لیکن ان کے نیچے زیر نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے چند گروپ. انبیاء علیہ السلام کے اکثر نام، اکثر نام: آدم، ابراہیم و اسحاق، اسماعیل، سلیمان، داؤد، ہارون، عمران، یوسف، یونس، ایوب. یہ انبیاء علیہ السلام کے نام ہے. یہ سب غیر منصرف ہے، اس پہ تنوین نہیں آئے گی. اور یہ جو ناؤنس ہے یہ زیر قبول نہیں کرتے. اگر زیر والی حالت میں بھی ہوں گے تو یہ زیر قبول نہیں کرتے ہیں، نہ تنوین قبول کرتے ہیں نہ زیر قبول کرتے ہیں. کچھ انبیاء علیہ السلام کے نام منصرف ہے، یہ پچھلا بھی ہم نے دیکھ لیا: ہود، لوط، شعیب، صالح، نوح. تو آپ نے جو پچھلی کلاس اگر دیکھی ہوگی منصرف اسما کی تو آپ اس کو بنا سکتے ہیں: ہودن، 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 لوطن، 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 شعیبن، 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 صالح، صالحن، صالحن، نوحن، نوحن، نوحن. اس طریقے سے سیکھنا ہے، پورے اچھے سے ذہن میں سب پوائنٹس یاد کر لینے ہیں. اب یہ دوسرا جو گروپ آ رہا ہے غیر منصرف اسما کا، تو غیر منصرف اسما کو پہچاننے کے لیے جو چند گروپ ہے اس میں یہ دوسرا گروپ ہے: عربی مؤنث اسماء اعلام. اسما وہی کہتے ہیں ناؤنس کو، اور اعلام کہتے ہیں اس کا نام ہوتا ہے، جو مؤنث کا نام ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ اس میں تا لگا ہو. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ عربی مؤنث یعنی عربی جو ہے فیمینائن، اسماء یعنی کہ ناؤنس، اعلام یعنی ان کے نام ہے نا. علم سے، علم یعنی پہچان، تو انسان اپنے نام سے پہچانا جاتا ہے نا، تو اس میں علم کہتے ہیں نام کو. اب اس میں اعلام یہاں پلورل کے اس میں آیا اعلام، جیسے کہ خدیجۃ، عائشۃ، فاطمۃ، زینب، مریم. یہ سب عربی مؤنث کے نام ہیں، یہ بھی غیر منصرف اسما کے گروپس میں آئیں گے. خدیجۃ، خدیجتا، خدیجتا. حالت رفع میں، حالت رفع آپ کو یاد کر لینا ہے نومینیٹو کیس. تو نومینیٹو کیس میں خدیجتو اور آبجیکٹو کیس میں خدیجتا اور پوزیسیو کیس میں خدیجتی. آپ کا یہی مطلب جو بھی ہوم ورک آپ کو کرنا ہے، آپ کو یہی کرنا ہے کہ جو سب آپ کو آ رہے ہیں نا فوٹوز میں، تو آپ کو جیسے خدیجتو ہے جس کے پہلے بھی انبیاء علیہ السلام کے نام ہم نے پڑھے ہیں، تو آپ کو ان کو اس طریقے سے ایک اپنے بک پہ لکھ کر یاد کر لینے ہیں. اس کی حالت، تینوں حالت، حالت رفع، حالت نصب، حالت جر. اسی طریقے عائشتو، عائشتا، عائشتا. فاطمتو، فاطی، فاطمتا، فاطمتا. زینب حالت رفع میں نومینیٹو کے زینب، اور حالت نصب میں زینبا، اور حالت جر میں بھی زینبا. مریم، مریم حالت رفع میں نومینیٹو کیس، مریمہ حالت نصب میں آبجیکٹو کیس، اور حالت جر میں بھی مریمہ ہی آئے گا. اس کا ایک ایگزامپل ہے: وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ. سورہ آل عمران آیت نمبر 42 میں ہے. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمَ. یہ والی آیت کا نہیں ہے، یہ نیچے والی آیت کا دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، سورہ آل عمران کی
आयत नंबर 42 में, और इसका एग्जाम्पल ये बताया जा रहा है वइज़ क़ालतिल मलाइकतु या मरियम, ठीक है। ये है ना या मरियम, ये हालत रफा में है, और ये क्या है, मरियम गैर मुनसरिफ अस्मा, इसके लिए उसके ऊपर तनवीन नहीं आएगी। और जब बोले फरिश्ते ए मरियम, कुरान की आयत है, और जब बोले फरिश्ते ए मरियम, नीचे देखिए व भी कुफ्रिहिम व क़ौलिहिम अला मरियमा बुहतानन अज़ीमा। ये जो इसका कुरान करीम के सूरह आले इमरान की आयत नंबर 42 में से है ये, और इसका तर्जुमा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिकुफ्रिहिम व क़ौलिहिम अला मरियमा बुहतानन अज़ीमा। तर्जुमा है और उनके कुफ्र की वजह से और उनके कहने की वजह से मरियम अलैहिस्सलाम पर बड़ा बहतान, यानी उनके कुफ्र करने की वजह से और मरियम अलैहिस्सलाम पे एक बड़ा बहतान लगाने की वजह से ना अल्लाह ने उन पर लानत भेज दी। आयत में है कुरान की। तो यहाँ पे अला पे ध्यान दीजिए, अला जो है हुरूफे जर है, प्रीपोजिशन है, तो उसके बाद जो भी इसम आएगा उसमें जेर लगेगा, लेकिन चूंकि मरियम अलैहिस्सलाम का नाम जो है वो गैर मुनसरिफ है, इसलिए यहाँ पे जेर नहीं आएगा, वो एग्जाम्पल बताया जा रहा है। तो अला मरियमा, मरियम अलैहिस्सलाम पर, तो मरियमा जो यहाँ हालत किसमें है, अगर आपसे कोई पूछे कि यहाँ पे मरियम अलैहिस्सलाम कौन सी हालत है, इनका क्या केस है, तो आप कहेंगे कि ये पॉजिटिव केस में है, यानी कि ये हालत जर में है, जेर आना चाहिए था, लेकिन चूंकि ये गैर मुनसरिफ अस्मा है इसलिए इसके नीचे जेर नहीं आएगा, ना तनवीन आएगी। ये एकदम जहन में आपको रख लेना है, दो चीजें एकदम जहन नशीन कर लेनी है, गैर मुनसरिफ अस्मा में तनवीन नहीं आती है, और वो अगर हालत जर में भी जाएगा तो उसके नीचे जेर नहीं आएगा। आगे बढ़ते हैं। गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए चंद ग्रुप है। अरबी मोनस अस्माए आलाम जैसे, हाँ, यानी अरबी मोनस के जो नाम्स वगैरह है वो है, उसकी मिसाल हम लोग ने पिछले इसमें देख चुके हैं, खतीजतु, आइशतु, फातिमतु, ज़ैनबु, मरियमु, और ये हमने देखा यहाँ पर देखिए सूरह आल इमरान आयत नंबर 42 में हमने देखा व भी कुफ्रिहिम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व भी कुफ्रिहिम व क़ौलिहिम अला मरियमा बुहतानन अज़ीमा। मरियम अलैहिस्सलाम यहाँ हालत जर में है, यहाँ पे देखिए हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर। मरियमु हालत रफ़ा में, मरियमा हालत नसब में, और मरियमा हालत जर में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए जो चंद ग्रुप है वो इसमें से ही है। अभी हमारा दूसरा ग्रुप चल रहा है, एक ग्रुप हमने देख लिया, हाँ, अनबिया अलैहिस्सलाम के अक्सर नाम। दूसरा अरबी मोनस जो नाम होते हैं वो, अरबी जो फीमेल्स के नाम होते हैं वो, खतीजतु, आइशतु, फातिमतु, ज़ैनबु, मरियमु, है ना। अब यहाँ एग्जाम्पल देखिए आप कि अन आइशता आता है, हदीस में हम जब पढ़ते हैं तो ये नहीं आता है कि अन आइशती, क्योंकि ये गैर मुनसरिफ अस्मा है। हाँ, अन जो है वो प्रीपोजिशन है, उसके बाद जो भी नाउन आएगा उसको जेर आना चाहिए, लेकिन चूंकि आइशता जो है अरबी मोनस नाम है, गैर मुनसरिफ अस्मा है, इसलिए इस पे जबर आएगा। और देखो अन जैदिन, अब जैद जो रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जो नाम है, जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम है, वो मुनसरिफ है, तो जैदुन, जैदन, जैदिन तीनों हालत तब्दील करेंगे ये। और अन आइशा, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम है, हालत जर में है, लेकिन ये जबर आएगा, जेर नहीं आएगा, ये ध्यान में रखिए। आगे बढ़ते हैं। तीसरा ग्रुप गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए चंद ग्रुप से
कुछ कुल टोटल 7 ग्रुप्स हैं। हाँ, अभी हम तीसरा ग्रुप कर रहे हैं। मर्दों के नाम जो गोलता पे खत्म हो, मर्दों के नाम जो गोलता पे खत्म हो। तो उसामतु, हुज़ैफतु, तलहतु, मुआवियतु, शुअबतु, क़तादतु, है ना। अरबी नाम है, मुसामा कहते हैं, उसामतु, उसामता, उसामता, हालत जर में जेर नहीं आएगा, ये ध्यान रखें, तनवीन नहीं आएगी। हुज़ैफतु, हुज़ैफता, हुज़ैफती, तलहतु, तलहता, तलहत्ता, उसामतु, उसामता, उसामता, हुज़ैफतु, हुज़ैफता, हुज़ैफता, तलहतु, तलहता, तलहता, मुआवियतु, मुआवियता, मुआवियता। हाँ, आपको ऐसा बना के रखना है, हालत रफा, हालत नसब, हालत जर में ये नाम को लेना है और आपको अपनी बुक में लिख लेना है, यही आपका होमवर्क है। अब चौथा ग्रुप जो है गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए मर्दों के नाम जो अलिफ और नून पर खत्म हो। चौथा ग्रुप मर्दों के नाम जो अलिफ और नून पर खत्म हो, जैसे उस्मानु, अदनानु, इरफानु, सलमानु। मर्दों के नाम जो अलिफ और नून पर खत्म हो रहे हैं वो भी क्या होंगे, गैर मुनसरिफ अस्मा है। इसकी प्रैक्टिस देखिए, इधर दी गई है, हालत रफा, हालत नसब और हालत जर। उस्मानु, उस्माना, उस्माना, अदनानु, अदनाना, अदनाना, इरफानु, इरफाना, इरफाना, सलमानु, सलमाना, सलमाना। गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए चंद ग्रुप में से ये 5वां ग्रुप है। जिब्राइल, मिकाइल, इसराफील, इजराइल, यानी फरिश्तों के नाम। 5वां ग्रुप क्या है, फरिश्तों के नाम, जैसे हम लोग जिब्राइल कहते हैं ना, मिकाइल कहते हैं, इसराफील, इजराइल अलैहिस्सलाम, है ना। यहाँ कुरान में क्या लिखा हुआ है पता है आपको, जिब्रीलु, मिकालू। हाँ, हम लोग क्या कहते हैं, जिब्राइल, मिकाइल, लेकिन कुरान में कैसा दिया हुआ है, जिब्रीलु। तो मिकालू, हारूतु, मारूतु। सूरतुल बकरा आयत नंबर 98 में है, इसका एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन काना अदुव्वल लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसूलिहि व जिब्रीला व मीकाला फ इन्नल्लाहा अदुव्वुल लिल काफिरीन। जो है दुश्मन, जो दुश्मनी रखता है अल्लाह से और उसके फरिश्तों से और उसके रसूलों से और जिब्राइल अलैहिस्सलाम से और मिकाइल अलैहिस्सलाम से, फिर बेशक अल्लाह भी दुश्मन है ऐसे काफिरों का। तो यहाँ पे देखिए जिब्रीला, जो दुश्मनी रखता है, ठीक है ना। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम यहाँ हालत नसब में है, गैर मुनसरिफ अस्मा है, इसलिए एक जबर आया, ठीक है। जिब्रीलु व मीकालू, मीकाल अलैहिस्सलाम फरिश्ते, तो ये भी हालत नसब में है, चूंकि ये गैर मुनसरिफ अस्मा है इसलिए एक ही जबर आएगा। आगे बढ़ते हैं, इसके और एग्जाम्पल से आगे। फरिश्तों के नाम, जिब्रीलु, मीकालू, हारूतु व मारूतु। सूरतुल बकरा आयत नंबर 102 में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिला हारूता व मारूता। इसका तर्जुमा है, और जो नाजिल किया गया 2 फरिश्तों पर बाबुल शहर में, हारूत और मारूत पर। अलल मलकैनि बिबाबिला हारूता व मारूता। तो यहाँ फरिश्तों के नाम है, बाबिल शहर में हारूत और मारूत।
तो यहाँ पे देखिए तनवीन नहीं आई, एक ही जबर आया है। और यहाँ पे ये हालत एक्चुअली में ये हालत जर में है हारूता व मारूता, लेकिन चूंकि ये गैर मुनसरिफ अस्मा है फरिश्तों के नाम, इसलिए जेर कबूल नहीं करेंगे ना तनवीन कबूल करेंगे। हालत रफा, हालत नसब और हालत जर देखिए, हारूतु, हारूता, हारूता, मारूतु, मारूता, मारूता। ये सब आपको अपनी नोट में लिखकर समझ लेना है। छठा ग्रुप है गैर मुनसरिफ अस्मा को पहचानने के लिए शहरों और मुल्कों के नाम। शहरों और मुल्कों के नाम जैसे मक्कतु, मदियनु, मिस्रु, लंदनु, फलस्तीनु। मक्कतु, मदियनु, मिस्रु, लंदनु, फलस्तीनु की मिसाल है सूरतुल आराफ आयत नंबर 85 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इला मदियना अखाहुम शुऐबन, व इला मदियना अखाहुम शुऐबा। और मदियन की तरफ, मदियन क्या है? शहर का नाम है। मदियन जो है इला आने की वजह से यहाँ जेर आना चाहिए था, लेकिन ये क्योंकि मुनसरिफ अस्मा गैर मुनसरिफ अस्मा है इसीलिए ये जेर कबूल नहीं करेंगे। हालत जर में भी ये जबर ही आएगा शहरों के नाम। और मदियन की तरफ उनके भाई शुएब अलैहिस्सलाम को, शुऐबन ये मुनसरिफ अस्मा है, तीनों हालत तब्दील होगी। शुऐबुन, शुऐबन, शुऐबिन। यहाँ पे हमको देखना है मदियना जो आया है ये शहर का नाम है और ये इसकी हालत क्या है? हालत जर है, लेकिन ये जेर कबूल नहीं करेगा क्योंकि ये गैर मुनसरिफ अस्मा में से है, गैर मुनसरिफ नाउन से। ये सातवां ग्रुप है कुछ मुतफर्रिक अस्मा। मुतफर्रिक यानी डिफरेंस, अलग अलग, कुछ अलग अलग है नेम्स ना जो है अस्मा है, नाम है। जैसे फिरऔनु, हामानु, कारूनु, जहन्नमु वगैरह। बहुत सारे मुतफर्रिक अस्मा ऐसे हैं जो गैर मुनसरिफ है। इसके नीचे देखिए कि प्रैक्टिस बताई हुई है, हालत रफा, हालत नसब और हालत जर। फिरऔनु हालत रफा में, फिरऔना हालत नसब में और फिरऔना हालत जर में। हामानु हालत रफा में, हामाना हालत नसब में और हामाना हालत जर में। कारूनु हालत रफा में, कारूना हालत नसब में और कारूना हालत जर में। जहन्नमु हालत रफा में, जहन्नमा हालत नसब में और जहन्नमा हालत जर में। ये सब भी गैर मुनसरिफ अस्मा है। इसका एग्जाम्पल देखिए, कुछ मुतफर्रिक अस्मा जो हमने देख लिए, कुरान की आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह गाफिर आयत नंबर 24 में है। इला फिरऔन व हामाना व कारून फकालू साहिरुन कज़्ज़ाब। इला फिरऔन व हामाना व कारून फकालू साहिरुन कज़्ज़ाब। तर्जुमा इसका, फिरौन की तरफ और हामान की तरफ और कारून की तरफ, यानी अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा। फकालू फिर उन्होंने कहा कि ये कौन है? साहिर है, जादूगर है, और कज़्ज़ाब यानी बहुत झूठे है। तो इला फिरऔना, फिरऔन जो है यहाँ हालत जर में है इला आने की वजह से, लेकिन चूंकि गैर मुनसरिफ अस्मा में से है इसीलिए जेर कबूल नहीं करेंगे। हामाना की भी वही हालत है, हालत जर में है, लेकिन ये जेर कबूल नहीं करेंगे। और कारून ये भी, इसमें भी जेर नहीं आएगा वाव की वजह से। तीनों की जो हालत है वो तीनों हालत जर में है, अपना हालत जर कहते हैं इसे। हाँ, पॉजिटिव केस अलग है और हालत जर अलग है, वो इंशाल्लाह आगे क्लास में हम बताएंगे। यहाँ इला फिरऔना, इला जो है हुरूफ जर कहलाते हैं,
پریپوزیشن کہلاتے ہیں. عربی میں پریپوزیشن کے بعد جو بھی ناؤن آتے ہیں وہ زیر لے لیتے ہیں. یہاں پہ فرعون، حامانہ اور قارون سب حالت جر میں ہے لیکن یہ زیر قبول نہیں کریں گے. دوسرا ایگزامپل دیکھیے سورہ آل عمران آیت نمبر 12. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد. ترجمہ ہے آپ کہہ دیجئے للذین ان لوگوں سے کفروا جنہوں نے کفر کیا، ستغلبون ان قریب تم ہار جاؤ گے، وتحشرون اور تم سب جمع کیے جاؤ گے، الی جہنم جہنم کی طرف، وبئس المہاد اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے جہنم. تو یہاں پہ دیکھیے کہ الی پریپوزیشن ہے، جہنم جو ہے وہ غیر منصرف ہے، اسی لیے پریپوزیشن کے بعد جو بھی اسم آئے گا اس میں زیر آنا چاہیے، لیکن چونکہ جہنم غیر منصرف اسم ہے اسی لیے اس کے اوپر زبر آئے گا. ٹھیک ہے، الی جہنم. یہ ہو گیا ایگزامپل، سمجھ میں آ گیا الحمدللہ. آپ کو سب نوٹ بنا کے رکھنا ہے انشاءاللہ کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جو نام ہے، ایک گروپ، پہلا گروپ کیا ہے، فرسٹ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اکثر نام، اور عربی مؤنث کے جو نام ہیں، اور تھرڈ گروپ ہے مردوں کے نام جو گولتا پہ ختم ہو رہے ہو، اور مردوں کے وہ نام جو الف اور نون پہ ختم ہو رہے ہوں، چوتھا گروپ. اور پانچواں فرشتوں کے نام جو ہم نے دیکھا ابھی قرآن کریم کی آیتوں سے. چھٹا شہروں اور ملکوں کے نام، اور کچھ متفرق الگ الگ اسما. اور امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو سمجھ میں آئے گا. تو ہمارا جو چینل ہے الحمدللہ کلاسز، آپ اس کو سب سبسکرائب کیجئے اور دوسروں کو شیئر کیجئے تاکہ دوسرے لوگ بھی سیکھیں اور اس کا بھی ثواب آپ کو ملے انشاءاللہ. اور کچھ نہیں سمجھ میں آیا تو پھر بعد میں آپ پوچھ لیجئے گا. اور اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، اپنے امان میں رکھے، اللہ سب کی حفاظت فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.